اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے دوستو السلام علیکم یہ ابھی ہم فش کے شکار کے لیے آئے ہوئے ہیں یہ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں صبح 5 بجے کا ٹائم ہے یہ تربیلا جھیل پہ ہم فش کے شکار کے لیے آئے ہوئے ہیں ابھی صبح کا ٹائم ہے جھیل کا پانی ابھی آہستہ آہستہ پانی میں انشاءاللہ جوں ہی جال نکالتے ہیں پھر آپ کو دکھاتے ہیں فش کا شکار کے لیے ہم آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ ہمارے جال میں فش لگی ہوئی ہے جوں ہی فش لگتی ہے اور پھر آپ کو دکھاتے ہیں